جی الحمدللہ آپ کے سامنے 15 بک رہے ہیں، ایک تو پرائز سستی الحمدللہ، دوسرا چیز اچھی اور تیسرا مناسب پرائز میں الحمدللہ آپ نے خریداری کرنی ہے۔ آپ جلد سے جلد ڈیرہ غازی خان پہنچو الحمدللہ۔ اسی طرح کے ٹائیگر بکرے الحمدللہ آپ نے لینے ہیں تو نوید گوٹ فارم پہ رابطہ کرو اور مناسب پرائز میں جان والو۔ 15 بکرے الحمدللہ وزن میں ایک سے بڑھ کر ایک اور پرائز میں نہایت ہی سستے جان الحمدللہ، اور یہ آپ کے سامنے ہے آج کی ڈیٹ تک، یہ کال پرسوں کی ڈیٹ تک بکرے کھڑے ہیں۔ آپ جتنا الحمدللہ جلدی آؤ گے اور یہ چیز آپ کو جلدی ملیں گی، کیونکہ بعض اوقات بعد میں لوگ آتے ہیں پھر جانور جو نا سیل ہو جاتے ہیں۔ یہ ابھی تقریباً 3 دن کی جو ڈیٹ تک یہ بکرے موجود ہیں میرے پاس الحمدللہ، اور ان کی خاصیت یہ سارے راجن پوری میں سے مکس بکرا کوئی نہیں ہے، اور ان کے وزن بھی آپ کے سامنے الحمدللہ ایک سے بڑھ کر ایک اور پرائز میں الحمدللہ نہایت ہی سستے۔ میرا نمبر سیو کرو 0348-748-47 نمبر پہ رابطہ کرو، اور یہ آپ کو لاڈ چاہیے 15 بکرے الحمدللہ سب کا ریٹ آپ نے دیکھنا ہے، مارکیٹ بھی چیک کرنی ہے اور الحمدللہ ہماری پرائز بھی آپ نے دیکھنی ہے۔ آپ کے سامنے بکرے بھی اور سارے راجن پوری، ان میں سے 2 اور 4 دانت ہیں بکرے، ان میں سے 6 دانت بکرا کیوں نے کاٹے کاٹ دیکھو الحمدللہ بیل کی طرح ان کا وزن، یہ دیکھو نا بھارے بکرے ماشاء اللہ 15 بکرے ہیں، سارے راجن پوری سنگوں والے بھی ہیں اور کچھ بغیر سنگوں والے بھی ہیں، اور یہ آپ کے سامنے ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھو نا سارے راجن پوری۔ ایک تو الحمدللہ پرائز سستی دیتے ہیں، دوسرا چیزیں اچھی لیتے ہیں الحمدللہ، پورا پاکستان سے مہمان آتے ہیں جانور لینے کے لیے الحمدللہ، ہر طرح کا جانور ہے، کم پرائز والا بھی جانور موجود ہے اور بڑے آپ نے بکرے لینا اسی طرح کے ٹائیگر، اور یہ بھی ہمارے پاس الحمدللہ اویلیبل ہوں گے۔ آپ جتنا جلد آؤ گے الحمدللہ اتنا جلد آپ کو چیزیں سستی ملیں گی اور دوسرا پرائز میں مناسب الحمدللہ آپ کے سامنے۔ یہ دیکھو نا ٹوٹل جو ہے نا 15 بکرے ہیں اور سارے وی آئی پی راجن پوری ہیں، ان میں سے مکس بکرا کوئی نہیں ہے، راجن پوری پیور گلابی ماشاء اللہ، یہ دیکھو نا خسی 2 دانت الحمدللہ، قربانی کا سیزن بھی لگاؤ اور شوق بھی پورے کرو۔ اور چھوٹے بکرے آپ نے لینے ہیں 25 سے 28-30 والی رینج تک، اور وہ بھی بکرے میرے پاس موجود ہیں۔ پلو یہ آپ لاٹ دیکھو اور وی آئی پی لاٹ، اور ایک پرائز میں سستے ماشاء اللہ ٹیگر ہے یہ سارے بکرے، اور وزن میں ایک سے بڑھ کر ایک ہے اور پرائز میں مناسب ہے۔ میرا دوبارہ نمبر سیو کرو 0348-748-47 نمبر پہ رابطہ کرو، اور یہ آپ کو لاٹ چاہیے تھوڑا اتنے کا جن جوڑ میں، یہ ماشاء اللہ لاڈ، اور ماشاء اللہ ضرور پڑھیں چیزیں ساری وی آئی پی اور پرائز میں سارے بھی سستے ہیں ماشاء اللہ، یہ دیکھو نا سارے وی آئی پی ماشاء اللہ، یہ دیکھ وزن دیکھو ٹائیگر کی طرح ہے ماشاء اللہ بکرے سارے۔